दोपहर के 3 बजे टैक्स चोरी रोकने के लिए ट्रेड और ट्रेस का निज़ाम मुतारिफ कराने पर जोर दिया है। सनतों और पैदावार के वजीर ने कहा है कि इस साल जनवरी में बड़े पैमाने पर मसनूआत साजी की शरह नमू 9.1% रही। पाक बहरिया के सरबराह और बहरीन की फौजी क़यादत ने मानामा में मुलाकात के दौरान दिफाई ताउन और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान ने ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने और उनके खिलाफ तशद्दुद के खात्मे के लिए आलमगीर मुआहिदे की तजवीज़ पेश की है। सूबा बलोचिस्तान के ज़िला हरनाई में कोयले की एक कान में धमाके के नतीजे में 7 कारकुन जाँ बहक हो गए। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में भारतीय फ़ौज की जानिब से 2 नौजवानों को शहीद और घरों को मिसमार करने के खिलाफ ज़िला शुपियाँ और पुलवामा में मुकम्मल हड़ताल है। अफगानिस्तान में मुसल्लह अफराद के 2 अलग अलग हमलों में सिक्योरिटी अफसरान समेत 6 अफराद हलाक हो गए। और अरब पार्लियामेंट के सऊदी अरब में हूसी बागियों के हमले को रोकने के लिए फौरी और फैसलाकुन कार्रवाई पर जोर दिया है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने चीनी, सीमेंट, खाद और तंबाकू की सनत में बड़े पैमाने पर टैक्स चोरी को रोकने के लिए ट्रैक एंड ट्रेस निज़ाम मुतारिफ कराने की ज़रूरत पर जोर दिया है। आज इस्लामाबाद में वफाकी काबीना के इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने कहा कि फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पिछले 15 साल से इस निज़ाम को लाने के लिए कोशिशें हो रही हैं, मगर हर बार इन कोशिशों को सबूताज कर दिया जाता है। उन्होंने कहा कि सिगरेट की सनत में सिर्फ 2 कंपनियां टैक्स दे रही हैं, जबकि 40% सिगरेट गैर कानूनी तौर पर फ़रोख्त हो रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि FBR ने रवां साल जुलाई तक ट्रैक एंड ट्रेस निज़ाम मुतारिफ कराने की यकीन दहानी कराई थी, मगर अब सिंध हाई कोर्ट ने इस पर हुक्म इम्तना जारी कर रहा है। उन्होंने वज़ीर कानून को हिदायत की है कि वो हुक्म इम्तनाई ख़त्म करने के लिए अदालत को हकीकी सूरत हाल से आगाह करें, क्योंकि टैक्स चोरी को खुदकार निज़ाम के बगैर रोका नहीं जा सकता। उन्होंने कहा कि टैक्स चोरी की वजह से हमें बिलावास्ता टैक्सों पर इन्हिसार करना पड़ता है, जिससे महंगाई बढ़ती है। इंतखाबी इस्लाहात से मुताल्लिक वज़ीर आज़म ने कहा कि इंतखाबात में शफ़ाफियत यकीनी बनाने के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनें नागुज़ीर हैं। उन्होंने कहा कि इसके साथ साथ बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को हक़ राय दही देने से मुताल्लिक पेशरफ्त पर भी काबीना को बाकायदगी से आगाह किया जाए। सनतों और पैदावार के वज़ीर हम्माद अजहर ने कहा है कि इस साल जनवरी में बड़े पैमाने पर मसनूआत की तैयारी की शरह 9.1% रही। आज एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि सनत से पायदार और ठोस बुनियादों पर तरक्की से मुआशी शरह नमू पेश की जायज़ों से कहीं ज़्यादा बढ़ने का इम्कान है। पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल मोहम्मद अमजद खान न्याजी ने मानामा में बहरीन की डिफेंस फोर्सेस के कमांडर इन चीफ, बहरीन नेशनल गार्ड्स के कमांडर और रॉयल बहरीन नेवल फोर्सेस के कमांडर से अलग अलग मुलाकातें की और दिफाई ताउन और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया। मुलाकातों के दौरान एडमिरल मोहम्मद अमजद खान न्याजी ने पाक बहरिया के बहरी सलामती को किरदार के हवाले से उजागर किया। मेज़बान हुक्काम ने बहरी उमूर इस्तेहकाम में पाक बहरिया के किरदार को सराहा। बाद में पाक बहरिया के सरबराहान ने अमरीकी नेवल फोर्सेस की सेंट्रल कमान के डिप्टी कमांडर से भी मुलाकात की और बहरी सलामती से मुताल्लिक उमूर पर तबादला ख्याल किया। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान ने ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के आलमगीर मुआहिदे की तजवीज़ पेश की है, ताकि फ़ैसला साजी में उनकी शिरकत के लिए लाहे अमल तश्कील दिया जा सके। ये तजवीज़ पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने ख़वातीन के मकाम के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा के कमीशन के 65वें ऑनलाइन इजलास से खिताब करते हुए पेश की। मुनीर अकरम ने तजवीज़ दी कि ख़वातीन और लड़कियों के ख़िलाफ़ हर किस्म के तशद्दुद के ख़ात्मे के लिए ठोस इक़दामात किए जाएँ। उन्होंने तवक्को ज़ाहिर की कि आलमी बरादरी इस चैलेंज के खिलाफ उठ खड़ी होगी और ये अमर यकीनी बनाया जाएगा कि दुनिया की ये निस्फ आबादी कभी पीछे नहीं रहेगी। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। पंजाब के वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार ने आज एक्सपो सेंटर लाहौर में कोरोना वायरस के वैक्सीनेशन सेंटर का दौरा किया। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए उन्होंने कहा कि पहले मरहले में हर अव्वल दस्ता तिब्बी कारकुनों और 60 साल से ज़ायद उम्र के अफराद को वैक्सीन लगाई जा रही है। वज़ीर आला ने कहा कि कोरोना वायरस की वैक्सीन लगाने के लिए सूबे भर में वैक्सीनेशन मराकज़ कायम किए गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में इजाफे के पेश नज़र सूबे के 9 अजला में स्कूल बंद करने का फैसला किया है।
یہ فیصلہ آج پشاور میں کورونا وائرس کے بارے میں صوبائی ٹاسک فورس کے ایک اجلاس میں کیا گیا۔ ان اضلاع میں پشاور، چارسدہ، مردان، سوابی، نوشہرہ، کوہاٹ، مالاکنڈ، سوات اور لوئر دیر شامل ہیں۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ محمود خان نے عوام اور تاجر برادری سے اپیل کی ہے کہ اس مہلک عالمی وبا کو پھیلانے سے روکنے کے لیے کورونا سے بچاؤ کے حفاظتی اقدامات پر سختی سے عمل کیا جائے۔ پنجاب حکومت نے سرکاری شعبے کے بجلی کے تمام کنیکشن مستقبل قریب میں شمسی توانائی پر منتقل کرنے کا منصوبہ بنایا ہے، جس کا مقصد ملک میں وزیر اعظم عمران خان کے صاف اور شفاف توانائی کے نصب العین کو فروغ دینا ہے۔ اے پی پی کے مطابق صوبائی حکومت نے 10,500 سرکاری اسکول شمسی توانائی پر منتقل کر دیے ہیں اور اب اگلے مرحلے میں طبی مراکز اور جامعات سمیت سرکاری شعبے کے تمام کنیکشن شمسی توانائی پر منتقل کیے جا رہے ہیں۔ ادھر وفاقی حکومت نے بھی مسابقتی بولی کے عمل کے لیے توانائی منڈی کھولنے کا منصوبہ بنایا ہے۔ یہ عمل انڈکٹیو جنریشن کیپیسٹی ایکسپینشن پلان کی منظوری کے بعد اس سال جلد شروع ہوگا۔ صوبہ بلوچستان کے ضلع ہرنائی کے علاقے تورخر میں آج کوئلے کی ایک کان میں زہریلی گیس بھرنے کے باعث ہونے والے دھماکے کے نتیجے میں 7 کارکن جاں بحق ہو گئے ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوج کی جانب سے 2 نوجوانوں کو شہید اور گھروں کو مسمار کرتے کے خلاف ضلع شوپیاں اور پلوامہ میں مکمل ہڑتال ہے۔ ضلع شوپیوں کے علاقے راولپورہ میں بھارتی فوج نے 3 روز تک محیط پرتشدد محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران گھروں کو دھماکہ خیز مواد سے اڑانے کے بعد نوجوانوں کو شہید کیا۔ ضلع میں تمام دکانیں اور کاروباری مراکز بند ہیں، جبکہ سڑکوں پر گاڑیوں کی آمد و رفت معطل ہے۔ ادھر قابض حکام نے نوجوانوں کی شہادت کے خلاف لوگوں کو مظاہروں سے روکنے کے لیے ضلع شوپیوں کے مختلف علاقوں میں بھارتی فوج اور پولیس کی بھاری نفری تعینات کی ہے۔ امریکہ کے خصوصی نمائندے زلمے خلیلزاد نے کابل میں صدر اشرف غنی اور عبداللہ سمیت افغان قیادت کے ساتھ امن عمل کے بارے میں تبادلہ خیال کیا ہے۔ امریکی خصوصی نمائندے نے افغان قیادت کو افغانستان میں امن کے لیے اپنی سفارتی کوششوں کے بارے میں آگاہ کیا ہے۔ قومی مفاہمت کے بارے میں افغان اعلیٰ کونسل کے سربراہ عبداللہ نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ انہوں نے زلمے خلیلزاد کے ساتھ پرامن عمل، نئے اقدامات، تازہ ترین سیاسی پیش رفت اور آئندہ کے لائحہ عمل پر بات چیت کی ہے۔ افغانستان کے صوبے بغلان میں یونیورسٹی کی بس پر مسلح افراد کے حملے میں 2 افراد ہلاک اور 6 زخمی ہو گئے۔ افغانستان کے صوبوں بغلان اور ہرات میں مسلح افراد کے 2 الگ حملوں میں سیکیورٹی افراد سمیت 6 افراد ہلاک اور 10 زخمی ہو گئے۔ پہلے واقعے میں صوبہ بغلان میں یونیورسٹی بس پر مسلح افراد کے حملے میں 3 افراد ہلاک اور 6 زخمی ہو گئے، جبکہ ہرات میں راستہ ڈیم کے قریب مسلح افراد کے حملے میں 3 سیکیورٹی عہدیداران ہلاک اور 4 زخمی ہو گئے۔ عرب پارلیمنٹ نے حوثی باغیوں کی جانب سے بارود سے بھرے ڈرون کے ذریعے سعودی شہر خمیس مشیط میں شہریوں اور شہری اہداف کو نشانہ بنانے کی مذمت کی ہے۔ ایک بیان میں عرب پارلیمنٹ نے بارہا ان دہشت گرد حملوں پر سعودی عرب کے ساتھ مکمل یکجہتی اور حمایت کا اظہار کیا ہے۔ عرب پارلیمنٹ نے حوثیوں کی جانب سے کشیدگی کو روکنے کے لیے عالمی طور پر فوری اور فیصلہ کن کارروائی کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بالائی حصوں میں موسم جزوی طور پر ابر آلود رہے گا، تاہم بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور مظفر آباد 25 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 29، کراچی 33، پشاور 27، کوئٹہ 23، گلگت 18 اور مری 15 ڈگری سینٹی گریڈ۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر کے بارے میں محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق سری نگر، بارہمولہ، پلوامہ، اننت ناگ اور شوپیاں میں مطلع ابر آلود اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ جموں اور لیہ میں مطلع ابر آلود رہے گا۔ آج ریکارڈ کیے گئے درجہ حرارت: سری نگر، پلوامہ اور بارہمولہ میں 17 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں 30، لیہ -1، اننت ناگ اور شوپیاں میں 16 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نے آج اسلام آباد میں وفاقی کابینہ کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے بڑے پیمانے پر ٹیکس چوری روکنے کے لیے ٹریک اینڈ ٹریس کا نظام متعارف کرانے پر زور دیا ہے۔
صنعتوں اور پیداوار کے وزیر نے کہا ہے کہ اس سال جنوری میں بڑے پیمانے پر مصنوعات سازی کی شرح نمو 9.1% رہی۔ اقوام متحدہ میں پاکستان نے خواتین کو بااختیار بنانے اور ان کے خلاف تشدد کے خاتمے کے لیے عالمگیر معاہدے کی تجویز پیش کی ہے۔ صوبہ بلوچستان کے ضلع ہرنائی میں کوئلے کی ایک کان میں دھماکے کے نتیجے میں 7 کارکن جاں بحق ہو گئے ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوج کی جانب سے 2 نوجوانوں کو شہید اور گھروں کو مسمار کرنے کے خلاف ضلع شوپیاں اور پلوامہ میں مکمل ہڑتال ہے۔ افغانستان میں مسلح افراد کے 2 الگ الگ حملوں اور سیکورٹی افسران سمیت 6 افراد ہلاک ہو گئے۔ اور عرب پارلیمنٹ کے سعودی عرب میں حوثی باغیوں کے حملے کو روکنے کے لیے فوری اور فیصلہ کن کارروائی پر زور دیا ہے۔ خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔